दोस्तों वेलकम टू माजिद ग्रा यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको सोलर इन्वर्टर के मतलब मालूमात देनी चाहूँगा कि अगर आपने सोलर इन्वर्टर लेना हो तो आपको किस ब्रांड का लेना चाहिए। तो दोस्तों पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ब्रांड्स इस वक्त काम कर रहे हैं। यूँ समझ लें कि कोई झुरमट बना हुआ है, कुत्ती सुई है ब्रांड्स की, इतने ज़्यादा ब्रांड्स कोई समझ नहीं लगती कि किस का लें। तो इस हवाले से मैं आपको जो है मालूमात फ़राहम करनी चाहूँगा। तो दोस्तों जब भी हमें सोलर इन्वर्टर लेना चाहिए तो ऐसा ब्रांड जो है जिसकी आफ्टर सेल सर्विसेज नहीं है, यानी कि अगर एक दफ़ा ख़राब हो जाता है तो उसको फिर ठीक नहीं हम करवा सकते, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि ऑफिशियल उसका सर्विस सेंटर ही नहीं है। तो एक छोटा सा पुर्जा भी ख़राब हो तो ऐसा नहीं कि आप उसको फेंक दें बस अब नया लें, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जो इन्वर्टर लेना चाहिए उसकी आफ्टर सेल सर्विसेज भी बेस्ट होनी चाहिए। इसके अलावा जो है पैसा वसूल प्रोग्राम भी होना चाहिए कि वो हमें जो एफिशिएंसी दे। तो उसके लिए जो है मैंने अपनी तहकीक से कुछ कंपनियां ऐसी देखी जो कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं। तो वो इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो के अंदर मालूमात फ़राहम करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो पाकिस्तान के अंदर जानी पहचानी कंपनी है वो है इन्वेरिक्स। इन्वेरिक्स जो है ये कोई इंटरनेशनल ब्रांड तो नहीं है, ये पाकिस्तान की ही एक कंपनी है जो कि चाइना से इन्वर्टर ख़रीद कर अपने ब्रांड से फिर उसको पाकिस्तान के अंदर सेल आउट करते हैं। लेकिन इन्वेरिक्स जो है अपने स्टैंडर्ड्स को बहुत हाई रखते हैं। गुज़श्ता बहुत सारे सालों से पाकिस्तान के अंदर ये इन्वर्टर जो है वो दे रहे हैं और इनके इन्वर्टर जो है बिल्कुल आंखें बंद करके इनके ऊपर ट्रस्ट किया जा सकता है। इनके अंदर बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं, तो इसलिए अगर इनके साथ थोड़ी सी ज़्यादती भी हो जाए तो उसको ये जो बर्दाश्त कर लेते हैं। तो बहरहाल जो इन्वेरिक्स जो है इसके ऊपर 100% ट्रस्टेड है। लेकिन इन्वेरिक्स के साथ प्रॉब्लम ये है कि दोस्तों इसके इन्वर्टर्स काफ़ी महंगे हैं। यूँ कह लें कि जो आम पाकिस्तानी है उसके अंदर जो है इन इन्वर्टर्स को ख़रीदने की हिम्मत नहीं होती। सिर्फ वो लोग उनको ख़रीद सकते हैं जिनको खुदा ने ढेरों पैसा दिया है। तो बहरहाल में ट्रस्टेड के हवाले से जो है नंबर 1 जो है वो इन्वेरिक्स है, क्योंकि इसके सर्विस सेंटर भी मौजूद हैं, प्रोडक्ट भी ज़बरदस्त है। अलबत्ता नेगेटिव पॉइंट एक ही है कि इनकी प्रोडक्ट्स जो है थोड़ी सी महंगी हैं, ज़्यादा कॉस्टली हैं। तो दोस्तों दूसरे नंबर पर जो कंपनी है वो है सोलर मैक्स। सोलर मैक्स जो है ये भी इन्वेरिक्स के मुकाबले की ही कंपनी है। पाकिस्तान के अंदर 2007 से काम कर रहे हैं और इनके इन्वर्टर भी बहुत ही ट्रस्टेड हैं और इनके सर्विस सेंटर भी मुल्क भर के अंदर इनके सर्विस सेंटर जो है फैले हुए हैं। और अगर फॉल्ट बनता है तो आप बहुत सारी जगहों से इनको ऑफिशियली इनके सर्विस सेंटर से रिपेयर करवा सकते हैं। पार्ट्स अवेलेबल हैं। गुज़श्ता बहुत सारे सालों से लोगों ने इस्तेमाल किया है और ये लोगों के ट्रस्टेड बन गए हैं। इसलिए अगर आप सोलर मैक्स के इन्वर्टर देख लें, उनमें से कोई आपको पसंद आ जाए तो ज़बरदस्त चीज़ है। सोलर मैक्स जो है इनके इन्वर्टर्स की प्राइस जो है वो इन्वेरिक्स के मुकाबले में कम है, बट क्वालिटी इनकी भी ज़बरदस्त है। ठीक है जी, 2 ब्रांड हो गए। तीसरा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा नॉक्स जो है ये 2020 को कंपनी ये बनी थी और 2021 से इन्होंने जो है वो इन्वर्टर बेचने शुरू कर दिए थे। और नॉक्स जो है इसने बहुत तेज़ी से जो है वो ग्रो किया, बड़ी स्पीड से जो है इन्होंने लोगों के अंदर पॉपुलैरिटी हासिल की है। और इस तेज़ी से फैलने की वजह इनकी जो प्रोडक्ट है उसकी हाई क्वालिटी अच्छी क्वालिटी अच्छे रिज़ल्ट्स और ख़राब ना होना और पायेदारी है। मौजूदा जो है नॉक्स बहुत ही पॉपुलर जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। तो ख़ास तौर पर इनकी जो क्रिप्टॉन सीरीज़ है, क्रिप्टॉन सीरीज़ के इन्वर्टर जो है काफ़ी अफोर्डेबल हैं, जबकि इनकी जीनॉन सीरीज़ है उसके अंदर IP65 या IP66 के इन्वर्टर हैं जो कि बहुत कॉस्टली हैं। तो आम पाकिस्तानी जो है IP21 की रेटिंग के अंदर जो है ही लेना पसंद करते हैं, जो कि इनकी क्रिप्टॉन सीरीज़ है। अलबत्ता जो लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी है नॉक्स की वो अभी तक सामने नहीं आई, क्योंकि 2021 से इन्होंने सोलर इन्वर्टर जो हैं वो बेचना शुरू कर दी हैं। अब 10 साल बाद इनके इन्वर्टर किस तरह से चलेंगे वो इसके ऊपर एक सवालिया निशान है, क्योंकि कंपनी इतनी पुरानी नहीं है कि इसके तमाम डेटा को एवेल्यूएट किया जा सके। लेकिन एक बात तो यहाँ पर तय है कि चाहे सोलर मैक्स हो चाहे नॉक्स हो, तो ये कौन सा इन्वर्टर अपने खुद बनाते हैं। दोस्तों एक कंपनी है ताइवान की वोल्ट्रॉनिक पावर। ये तमाम कंपनीज पाकिस्तान की जो हैं
یہ ان سے ہی سولر انورٹر خریدتی ہیں اور اس کے بعد اپنا برانڈ جو ہے اپنے برانڈ کے نام سے آگے جو ہے وہ سیل آؤٹ کرتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ دیکھیں تو ان کا سافٹ ویئر بھی ایک جیسا ملتا ہے, ان کے بورڈ بھی ایک جیسے ملتے ہیں, کمپوننٹ بھی, بہت ساری چیزیں آپس میں جو ہیں وہ ملتی ہوتی ہیں, کیونکہ پیچھے جو مدر کمپنی ہے وہ ایک ہی ہے, وہ ہے ولٹرانک پاور. ولٹرانک پاور جو ہے اب وہ یہی بناتے ہیں, انورٹر ہی بناتے ہیں, جو ان کو آرڈر ملتا ہے جس برانڈ سے جس شیپ میں اس کو بنا کر وہ اسی میں ہی دے دیتے ہیں. انویرکس, سولر میکس اور نوکس. اس کے بعد دوستو جو چوتھی کمپنی میں آپ کو بتاؤں گا وہ ہے میکس پاور. میکس پاور جو ہے یہ بھی ایک زبردست کمپنی ہے. اس کے انورٹر بھی ہائی کوالٹی ہوتے ہیں, لیکن ان کے جو انورٹر ہیں وہ بھی ولٹرانک پاور بیسڈ ہوتے ہیں, یعنی کہ وہی کمپنی مدر ہے جو کہ بنا کر دے رہی ہے. اس کے بعد دوستو جو نیکسٹ کمپنی ہے وہ ہے زیونک. زیونک جو ہے پاکستان کے اندر بالکل ایک نیا برانڈ ہے جو کہ تیزی سے پاپولر ہو رہا ہے. لوگ اس کے انورٹر پسند کر رہے ہیں, خرید رہے ہیں, فالٹ کم آتے ہیں اور ریٹ مناسب کے اندر چیز اچھی مل جاتی ہے, کیونکہ ریٹ کا پاکستان کے اندر جو ہے بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے, خاص طور پر مڈل کلاس لوگوں کے لیے یہ ایک آزمائش کی بات ہو جاتی ہے. تو زینو کے انورٹر جو ہیں یہ کافی افورڈیبل ہوتے ہیں, لیکن وہی نوکس کی طرح جو ہے ان کا لانگ ٹرم ڈیٹا ابھی نہیں سامنے آیا, اور چونکہ نوکس جو ہے اس کے مقابلے میں یہ جو زینک ہے اور زیادہ بعد میں آئی ہے. بہرحال ان کے چونکہ پیچھے انہوں نے کون سے اپنی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ہوئی ہے کہ اپنا انہوں نے جو ہے بورڈ بنا کر انہوں نے اپنی نئی کو ٹیکنالوجی ایجاد کی ہے, پیچھے سے کمپنی سے بنوا رہے ہیں, صرف برانڈنگ ان کی اپنی ہے, تو اس لیے کوئی اتنی زیادہ پریشانی کی بات نہیں. لانگ ٹرم میں ان کے انورٹر ٹھیک ہی چلیں گے. البتہ یہ جو کمپنیز ہیں جیسے کہ نوکس ہے یا زینک ہے, تو ان کی جو ہے یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے جب بھی اس کو لینا ہو تو آپ نے رجسٹر ڈیلر سے ریٹن وارنٹی کے ساتھ لینا ہے, اور مستند ڈیلر سے جو بڑا ڈیلر ہو اس کا اسی سے لینا ہے, کسی چھوٹے موٹے سے نہیں لینا. کیونکہ پاکستان کے اندر دوستو یہ مسئلہ ہے کہ کمپنیاں جو عام طور پر اپنی پروڈکٹ کی براہ راست جو ہے رسپانسیبل ذمہ داری نہیں لیتی, براہ راست ذمہ دار نہیں بنتی, وہ یہ جو ڈیلرز ہیں مختلف جگہ کے اوپر بیٹھے ہوئے ان کے تھرو ہی پروڈکٹ پکڑتے ہیں. آپ اپنا انورٹر کوئی بھی چیز ہے ڈائریکٹ آپ لے جائیں کسی بھی کمپنی کے آفس, تو وہ آپ کو منع کر دیں گے کہ آپ آؤ اپنے تھرو پراپر چینل ہی آئیں, آپ نے جہاں سے خریدا اسی ڈیلر کے تھرو آئیں. تو اس سے جو کمپنیاں براہ راست جو ہے وہ اینڈ یوزر سے الجھنا نہیں چاہتی, تو اس لیے وہ یہ حربہ یوز کرتے ہیں. تو اس لیے آپ کا جو ڈیلر ہے وہ تگڑا ہونا چاہیے, یہ نہ ہو کہ وہ بعد میں اس چیز کا ذمہ دار ہی نہ بنے. اس کے بعد دوستو جو نیکسٹ کمپنی ہے وہ ہے آئیٹل. آئیٹل بالکل ہی نئی کمپنی ہے, ابھی یہ مارکیٹ کے اندر آئے ہیں, اور ان کی جو انورٹر ہیں وہ ولٹرانک پاور بیسڈ نہیں ہے, بلکہ یہ ان کی اپنی کریشن ہے. یہ خود ہی اس کو ڈیزائن کرتے ہیں, اور اس کے پیچھے جو چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے اس کی سپورٹ بہت زبردست ہے. تو جو آئیٹل ہے یہ 3 ایئرس کی اس وقت یہ ریپلیسمنٹ وارنٹی دے رہا ہے, جبکہ اور کوئی بھی کمپنی جس کا بھی میں نے ذکر کیا ہے وہ چیز آپ کو ریپیئر کر کے دے گی, آپ کو ریپلیس نہیں کر کے دے گی. جبکہ آئیٹل جو ہے وہ 3 سال تک آپ کو ویسے ہی نیا یونٹ دے رہے ہیں. تو یہ ان کی ایک زبردست چیز ہے. اور جب ان کے انورٹرز کی بات کی جائے تو مارکیٹ ریٹ کے ایک تو مطابق ہیں, اور دوسرا ان کی کوالٹی مارکیٹ ریٹ سے کافی اچھی ہے. خاص طور پر جو 1.5 لاکھ ہے کہ اگر آپ بات کریں اس میں اگر آپ 6 kV لینا چاہیں تو باقی کمپنیز تمام جتنی ہیں وہ آپ کو IP21 کی جو ہے پروٹیکشن دیں گے, جس کے اندر صرف جو ہے وہ ڈائریکٹ انگلی اندر نہیں جائے گی, باقی ہر چیز اندر جو ہے چلی جاتی ہے. IP21 کی ریٹنگ سب سے اینڈ والی ہوتی ہے, اور جب کہ اسی ریٹ کے اندر آپ کو جو آئیٹل ہے وہ IP54 کی ریٹنگ دے رہے ہیں, جو کہ کافی حد تک پروٹیکٹڈ ہے. تو اس لیے آئیٹل جو ہے وہ بھی ایک ٹرسٹڈ برانڈ ہے. آپ جتنے برانڈز میں نے لیے ہیں ان میں سے کسی کا بھی لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو نیکسٹ کمپنی ہے وہ ہے فرونس. فرونس کے انورٹر جو ہیں وہ بیچ میں انہوں نے کچھ 2 نمبریاں شروع کی تھی, جس کی وجہ سے ان کی پاپولیرٹی جو ہے کافی زمین پر گری تھی, بٹ ان کے کچھ پاپولر ماڈلز مارکیٹ کے اندر موجود ہیں, آپ چاہیں تو وہ بھی لے سکتے ہیں. تھوڑا سا فرونس کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ FRONOUS فرونس یہ ایک پاکستانی کمپنی ہے,
اور ایک دوسری FRONIUS فرونس۔ تو یہ جو فرونس آئی کے ساتھ آتی ہے یہ آسٹریلیا کی کمپنی جو کہ انورٹر بناتے ہیں۔ یہ پاکستان والوں نے ان کی ڈپلیکیٹ فرونس بنائی ہوئی ہے کمپنی، اس کو اس فرونیس کے ساتھ آسٹریلین کمپنی کے ساتھ کمپیئر مت کیجیے گا، یہ پاکستان کی مقامی کمپنی ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ چھوٹی موٹی کمپنیز مارکیٹ کے اندر جیسے ٹیسلا ہے، اس طرح کے نام سے پھر رہی ہیں۔ تو بہرحال جو مشہور اور اچھے برانڈز ہیں وہ میں نے آپ کو جو اسینڈنگ آرڈر میں بتا دیے ہیں، جن پر آپ ٹرسٹ کر کے لے سکتے ہیں۔ بہت شکریہ ماجد گرائی یوٹیوب چینل دیکھنے کا، اور اینڈ پر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ دوستو ایسا کیجئے کہ یہاں پر معلومات شیئرنگ ہمیں ضرور کرنی چاہیے۔ آپ جس کمپنی کا آپ کو پسند ہے، آپ اچھا سمجھتے ٹرسٹڈ ہے، وہ کمنٹس کے اندر آپ لکھ بھی دیں، اور لوگوں کو کون سی کمپنی پسند ہے یہ کمنٹس کے اندر پڑھ بھی لیں۔ تو اس طرح سے ہمیں جو ہے انورٹر کے بارے میں کچھ معلومات حاصل ہوں گی، تو کمنٹس کو جو ہے یوز کیجئے گا۔ بہت شکریہ دیکھنے کا، اللہ حافظ۔